السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ لوگوں کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ویورز، آج کا ہمارا ٹاپک فلمنول کف سرپ کے حوالے سے ہے، جو کھانسی کا ایک بہترین سرپ ہے۔ ویورز، آج میں آپ کو فلمنول سرپ کی یوزز یعنی استعمالات، فوائد یعنی بینیفٹس اور سائیڈ ایفیکٹ یعنی نقصانات کے بارے میں بتاؤں گا۔ اور آپ لوگوں کو ریکویسٹ ہے کہ فلمنول سرپ کو استعمال کرنے سے پہلے میرے اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، تاکہ فلمنول سرپ کا زیادہ استعمال کرنے سے یا غلط استعمال کرنے سے آپ کو یا آپ کے مریض کو کوئی نقصان نہ ہو۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں فلمنول سرپ کے بینیفٹس یعنی فوائد۔ تفصیل میں جانے سے پہلے میں آپ لوگوں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے، تاکہ روزانہ کی بنیاد پر آپ کو نئے سے نئے میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن ملتی رہے۔ ویورز، اب سٹارٹ کرتے ہیں فلمنول سرپ کے بینیفٹس یعنی فوائد۔ فلمنول سرپ کا استعمال ہم کھانسی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو خشک کھانسی میں مبتلا ہو وہ بھی فلمنول سرپ کا استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو بالغ کھانسی میں مبتلا ہو وہ لوگ بھی فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو موسم کی تبدیلی کی وجہ سے کھانسی میں مبتلا ہو تو وہ لوگ بھی فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جس کو الرجی کی وجہ سے کھانسی لگی ہو تو وہ لوگ بھی فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو دمے والے مریض جو ہوتے ہیں اور چلنے پھرنے میں اس کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ لوگ بھی فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جس کو سانس کی تنگی ہوتی ہے، سانس کی تنگی بیسیکلی اسموکنگ کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ اس کی سینے میں بلغم جمع ہوتی ہے اور چلنے پھرنے میں اس کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، تو وہ لوگ بھی فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ فلمنول سرپ کے استعمال سے سینے میں جو بلغم جمع ہوتے ہیں وہ بھی بآسانی خارج ہو جاتی ہے اور پیشنٹ کو سانس لینے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو نزلہ زکام ہوتا ہے اور خشک کھانسی ہوتی ہے تو وہ تمام لوگ مرد اور خواتین اس فلمنول سرپ کو استعمال کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اپنے آپ کو کھانسی سے صحتیاب کر سکتے ہیں۔ اور یہ تھے فلمنول سرپ کے بینیفٹس یعنی فوائد۔ اب ہم جانیں گے فلمنول سرپ کے سائیڈ ایفیکٹ یعنی نقصانات۔ فلمنول سرپ کے استعمال سے مریض کو غنودگی ہو سکتی ہے، چکر آنا ہو سکتا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کے بعد بہتر ہے کہ کوئی گاڑی وغیرہ نہ چلائے، تاکہ کوئی حادثے کا شکار نہ ہو۔ اس کے علاوہ اور کون سے لوگ اس فلمنول سرپ کو استعمال نہیں کر سکتے؟ حاملہ خواتین یعنی پریگننٹ وومن جو ہے وہ فلمنول سرپ کو ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کرے، اور جو خواتین اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے وہ بھی ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کرے، اور وہ لوگ جس کا شوگر ہوتا ہے وہ لوگ بھی ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کریں، اور جو لوگ ہائی بلڈ پریشر کا مریض ہو تو وہ بھی ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کرے، اور جو لوگ دل کے مریض ہوتے ہیں وہ لوگ بھی ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ اب ہم جاتے ہیں کہ فلمنول سرپ کو دن میں ہم کتنے بار استعمال کر سکتے ہیں۔ بڑے لوگ جو ہے دن میں 3 سے 4 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، 2 چمچ، اور چھوٹے بچے جو ہے دن میں 3 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، مگر آدھی چمچ یا 1 چمچ۔ ویورز، یہ تھے فلمنول سرپ کی بینیفٹس، یوزز اینڈ سائیڈ ایفیکٹ یعنی نقصانات۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری فلمنول سرپ کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ لوگوں کو کوئی بھی میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن لینا چاہتے ہو تو کمنٹ میں لازمی پوچھیے، اور آخر میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے، تاکہ آنے والی تمام میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن ملتی رہے۔ اور اب میں چلتا ہوں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔